بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ فرسٹ ایئر میں داخلہ لینے والے تمام طلبہ اب ہو جائیں تیار، کسی بھی سگریٹ نوش یا نشہ کرنے والے طالب علم کو کسی بھی کالج میں داخلہ نہیں دیا جائے گا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی احمد بلال بوچ کے مطابق فرسٹ ایئر میں داخلہ لینے کے لیے ہیلتھ پرفارما مکمل کروانا لازمی ہوگا، جبکہ پرفارما میں جنرل ہیلتھ پروفائل کے ساتھ ساتھ کالج طالب علم کا نام بھی شامل ہوگا۔ ہیلتھ پرفارما میں پارٹ اے، بی، سی، ڈی اور ای کو مکمل کرنا ہوگا، جبکہ سائیکاٹرسٹ اب طالب علم کی فزیکل کنڈیشن کو چیک کر کے اجازت نامہ دے گا۔ شک پڑنے پر سائیکاٹرسٹ یورین یا بلڈ ٹیسٹ بھی تجویز کر سکتا ہے۔ اس حوالے سے کنسلٹنٹ استاد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین کی درخواست پر ڈی پی آئی کالجز پنجاب نے سمری شعبہ ہائر ایجوکیشن کو ارسال کر دی ہے۔